السلام عليك يا نبي الله وعلى آلك أصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ترجمہ کنز الایمان وہی ہے جس نے تم پر یہ کتاب اتاری اس کی کچھ آیتیں یعنی نشانیاں صاف معنی رکھتی ہیں. وہ کتاب کی اصل ہیں اور دوسری وہ ہیں جن کے معنی میں اشتباہ ہے. وہ جن کے دلوں میں کجی ہے وہ اشتباہ والی ہے والی کے پیچھے پڑتے ہیں. گمراہی کو اور اس کا ٹھیک پہلو اللہ ہی کو معلوم ہے اور پختہ علم والے کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے سب ہمارے رب کے پاس سے ہے اور نصیحت نہیں مانتے مگر عقل والے. آیات محکمات صاف معنی رکھنے والی آیتیں. قرآن پاک میں دو طرح کی آیات ہیں، نمبر ایک محکم، نمبر دو متشابہ. محکم یعنی جن کے معنی میں کوئی اشتباہ نہیں بلکہ قرآن سمجھنے کی اہلیت رکھنے والے کوئی کو آسانی سے سمجھ سکتا ہے. نمبر دو متشابہ یعنی وہ آیات جن کے ظاہری معنی یا تو سمجھ ہی نہیں آتے، جیسے حروف مقطعات یعنی بعض صورتوں کے شروع میں آنے والے حروف، جیسے سورہ بقرہ کے شروع میں الف لام میم. اور یا متشابہ وہ ہے جس کے ظاہری معنی سمجھ تو آتے ہیں لیکن وہ مراد نہیں ہوتے، جیسے اللہ تعالیٰ کے بد ید یعنی ہاتھ، وجہ یعنی چہرے والی آیات. ان کے ظاہری معنی معلوم تو ہیں لیکن یہ مراد نہیں، جبکہ ان کے حقیقی مرادی معنی میں کئی احتمال ہو سکتے ہیں اور ان میں سے کون سا معنی اللہ تعالیٰ کی مراد ہے یہ اللہ عز و جل ہی جانتا ہے، یا وہ جسے اللہ تعالیٰ اس کا علم دے. پہلی قسم یعنی محکم کے بارے میں فرمایا کہ یہ آیات یہ کتاب کی اصل ہے، یعنی احکام شرعیہ میں ان کی طرف رجوع کیا جاتا ہے اور حلال و حرام میں انہی پر عمل کیا جاتا ہے. الذین فی قلوبہم زیغ، وہ لوگ جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے. یہاں سے دو گروہوں کا تذکرہ ہے. پہلا گروہ گمراہ اور بد مذہب لوگوں کا ہے جو اپنی خواہشات نفسانی کے پابند ہیں اور متشابہ آیات کے ظاہری معنی لیتے ہیں، جو صریح گمراہی بلکہ اس بعض صورتوں میں کفر ہوتا ہے. یا ایسے لوگ متشابہ آیات کی غلط تعبیر کرتے ہیں. دوسرا گروہ وہ سچے مومنوں کا ہے جو متشابہ آیات کے معنی کو سمجھے یا نہ سمجھے لیکن وہ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ محکم اور متشابہ سارے کا سارا قرآن ہمارے رب عز و جل کی طرف سے ہے اور ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو معنی متشابہ کے مراد ہیں وہ حق ہیں اور اس کا نازل فرمانا حکمت ہے. اللہ تعالیٰ کسی
کو متشابہات کا علم عطا فرماتا ہے یا نہیں، اس کے بارے میں محققین علماء نے فرمایا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سے عرفا و عالی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس کا علم عطا نہ فرمائے، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اولیاء رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو بھی اس کا علم ملتا ہے. والراسخون فی العلم، اور علم میں پختہ لوگ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ راسخ فی العلم، وہ راسخ فی العلم وہ علم عالم باعمل ہے جو اپنے علم کی پیروی کرنے والا ہو. مفسرین کا قول یہ ہے کہ راسخ فی العلم وہ ہے جن میں یہ چار صفتیں پائی جائیں، چار نشانیاں پائی جائیں. نمبر ایک، اللہ عز و جل کا تقویٰ، دو، لوگوں کے ساتھ تواضع، تین، دنیا سے زہد، چار، نفس سے مجاہدہ. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ میں راسخین فی العلم سے ہوں، اور حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ نے بھی فرمایا میں ان میں سے ہوں جو متشابہ کی تعبیر جانتے ہیں. اول الالباب، عقل والے، ارشاد فرمایا عقل والے ہی نصیحت مانتے ہیں. اس سے معلوم ہوا کہ عقل بہت بڑی فضیلت اور خوبی ہے. عقل کے ذریعے ہدایت اور نصیحت ملتی ہے، لیکن یہ یاد رکھیں کہ جس عقل سے ہدایت نہ ملے وہ بدترین حماقت یعنی بے وقوف ہے. جیسے طاقت اچھی چیز ہے، لیکن جو طاقت ظلم کے لیے استعمال ہو وہ کمزوری سے بھی بدتر ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. یا رب مصطفیٰ، بتوفیل مصطفیٰ ہماری، ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت مسلمہ کی مغفرت فرما. مولا کریم ہم سب کو اس دن صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. عالم اسلام کی خیر فرما. مولا کریم عالم اسلام میں جہاں جہاں تیرے نیک بندے پریشان حالت، ان کے غیب سے مدد فرما. جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. جو بے روزگار ہیں مولا تو ان کو غیب سے حلال رزق عطا فرما. جو بھی اولاد ہے مولا تو ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما. سچا پکا عاشق رسول پرہیزگار مولا ماں باپ کا فرما بردار بنا. بلغ الاولا بھی کمالی کشفت، دجا بھی جمالی حسنت، جمیع خصال. صلو علی وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول.